صلى الله عليك يا دروشی پیش کر لوں ایک بار. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. قبلہ آپ صاحب نے مینو ایک کلام دا حکم دیتا ہے, ذکر دے نال میں پیش کرنا ہے. آپ صاحب نے کیا ذکر دے نال پیش کرو, میں پیش کر رہا ہوں نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ. آپ کا لکھا ہے کلام میں پیش کر رہا ہوں, معروف کلام, انتہائی خوبصورت کلام, اردو کلام میں چند اشعار پیش کرے گا. بڑی محبت ہے نال سماعت کرو. پیر صاحب لکھ دے نے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, کل پل سے ہمیں جس نے, کل پل سے ہمیں جس نے پل پار لگانا ہے, کل پل سے ہمیں جس نے پل پار لگانا ہے, کل پل سے روز معاشر ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, وہ کون ہے؟ زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, کملی والا حسنین کا نانا ہے, بابا والا حسنین کا نانا ہے, کملی والا حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. غازی ممتاز قادری صاحب, آپ دا کی پیغام سی, کی میسیج ہے؟ اس پیر صاحب نے اس شعر دے وچ بیان کیتا ہے. پیر صاحب فرما دے نے, عزت سے نہ مر جائیں کیوں نہ نام محمد پر, عزت سے نہ مر جائیں کیوں نہ نام محمد پر, یارو عزت سے نہ مر جائیں کیوں نہ نام محمد
درد پے عزت سے نہ مر جائے کیوں نہ نام محمد پر یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے جانا ہے یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے اور اس کا نام دا حاصل کلام شیر میں جو پیش کرن لگا سارے شیر بڑے سونے نے لیکن اے شیر پیر صاحب نے بڑا ہی خوبصورت ایک پیغام دے رہے نے دعوت دے رہے نے کیسی دعوت دے رہے نے سماعت کرو آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دام زہرا پر پھیلائے ہوئے دام آؤ ترے زہرا پر آؤ ترے زہرا پر پھیلائے ہوئے دام آؤ ترے زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن کیوں آؤ کیونکہ ہے نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے جی لج پال کرانا ہے جی لج پال میرے بھائی جنوں لگتا ہے میں گل ٹھیک کر رہے ہاں حق کر رہے ہاں سچ کر رہے ہاں حضور دی آل بڑی لج پال ہے قسم خدا دی بڑی لج پال ہے بندہ سجا ہاتھ بلند کرے جنوں لگتا ہے میں ٹھیک کر رہے ہاں گل ہاتھ بلند کر کے باواز بلند کہے گا لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے بڑا ہی لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے بڑا ہی لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے بڑا ہی لج پال گھرانا ہے لج پال گھرانا ہے جی لج پال گھرانا ہے جی لج پال میں کہہ رہی ہوں لج پال گھرانا ہے کیوں کہہ رہی ہوں کیونکہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرتیں سب دل کی نکال دیتے ہیں ارے میں کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو زہرا کے لال دیتے ہیں جی لج پال کرانا ہے جی لج پال کرانا ہے جی لج پال کرانا بزرگ کہندے نے میں بزرگاں کو سنیا اگر اس مالک دی بارگاہ دے وچ سیدہ پاک بی بی پاک دا واسطہ دے کے اگر کوئی بھی دعا کیتی جائے تو ضرور قبول ہوندی ہے ضرور قبول ہوندی ہے کہ میں دعا کرنا مالک ایک وری جڑا بندہ پاویں کو کھڑا ہے یا بیٹھا ہے ایک وری اپنے دونوں ہاتھ بلند کر کے دونوں ہاتھ بلند کر کے اپنی آواز بلند کرے تے بی بی پاک دی چوکھٹ تے عرض کرے اج جو بھی دل دے وچ مراد لے کے آئے پوری فرما دے دونوں ہاتھ بلند کرنے نے دو منٹ سے بلند کر کے تے مل کے کہنا ہے آؤ تیرے زہرا پر پر آؤ تیرے زہرا پر
लजपाल घराना है जी, लजपाल घराना है नस्ल करीमों की, लजपाल घराना है। एक में ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है, महरूम गरम इसको रखिए ना सरे महशर, महरूम करम इसको रखिए ना सरे माशर, आका जैसा है नसीरा खैर साइल तो पुराना है, जैसा है नसीरा खैर मंगता तो पुराना है, खादिम तो पुराना है, नौकर तो पुराना है। एक में ही नहीं उन पर कुर्बान जमाना है। एक बारी मोहब्बत।